बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक प्लान बनाया गया था, तरतीब दिया गया था आज से कुछ हफ्ते पहले। वो प्लान लीक हो गया था, इसके बावजूद नून लीग उस पर अमल कर रही है। प्लान ये था कि IMF के प्रोग्राम को डिले करते जाएंगे, अपनी कुछ शराइत मनवानी है। नवाज शरीफ के केसेस खत्म करने हैं, इमरान खान को नाअहल करवा के जेल डालना है, इलेक्शन लेट करवाने हैं और अपने लिए जिसको ये लेवल प्लेइंग फील्ड कहते हैं, यानी हमने अकेले भागना है रेस में, वो करवाना है। नाज़रीन, इतलात ये हैं कि जानबूझ के IMF का प्रोग्राम सबूटाज किया गया है। मैं आपको एक ट्वीट दिखाना चाहता हूं, आपने ऊपर देखना है। अली खिदर सहाफी हैं और ये मईशत के ऊपर लिखते हैं। इनका दावा है, वो किस ट्वीट के ऊपर उन्होंने किया पहले मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं, फिर उनका दावा आपको बताता हूं। जराए के मुताबिक बुध को IMF के साथ मामलात तय पा गए थे और डील साइन हो रही थी कि डार ने दोस्त ममालिक से फंड के हवाले से कुछ ऐसी बातें की जिससे IMF वफ्द के शकूक पैदा हुए और उन्होंने दोस्त ममालिक से तहरीरी तौर पर लाने को बोला। जराए ये भी दावा कर रहे हैं कि डार ये सब कुछ जानबूझकर कर रहा है ताकि इस्टेब्लिशमेंट से नवाज की वापसी और इमरान खान की गिरफ्तारी, इलेक्शन में ताखीर की शराइत मनवाई जा सकें, क्योंकि अगर इन हालात में मरकजी हुकूमत खत्म होती है तो IMF डील खतरे में पड़ जानी है और पाकिस्तान एलानिया तौर पे दिवालिया हो जाएगा और इस चीज का फायदा शरीफ खानदान उठा रहा है। ये बात एक ट्वीट में होती है, पहले जराए के जरिए दावा किया जाता है, फिर इसको एक मुस्तनद साफी अली खिदर कंफर्म करते हैं। वो कहते हैं कि बिल्कुल ये बात हो सकती है। मेरे जो सोर्सेज हैं जो IMF के बहुत करीब हैं, वो ये कह रहे थे कि बुध की सुबह को बहुत चांस है कि डील हो जाएगी। एंड लेटर इन द इवनिंग ऑफ वेडनेसडे देयर वर डाउट्स ऑन सपोर्ट फ्रॉम सऊदी अरेबिया। जिस सुबह डील हो जानी चाहिए थी, उसकी शाम को पता चला कि सऊदी अरेबिया से कंफर्मेशन पे शक पड़ गया IMF को कि वो पैसे देगा या नहीं देगा। अब मैं आपको इसको एक कॉमेडी ड्रामा था उसकी मिसाल देके समझाता हूं कि जब कुछ खराब करना होता है तो किस तरह से बात की गई होगी मुमकिना तौर पे। आपको याद है फैमिली फ्रंट एक ड्रामा लगा करता था, उसका एक किरदार था बॉबी। उसको जब छुपाना होता था ना कि वो कौन है, तो वो कहता था मैं बॉबी तो नहीं हूं। बॉबी कह रहा होता था मैं बॉबी तो नहीं हूं। वहां पे जब IMF का वफ्द बैठा हो और आप डील साइन करने वाले हो और साइन करने से पहले आप कहें सऊदी अरब ने इनकार तो नहीं किया, तो उनके कान नहीं खड़े हो जाएंगे कि अचानक सऊदी अरब ने इनकार नहीं किया, उनका क्यों सिंगल आउट करके बता रहा है। फिर उन्होंने कहा कि अगर इनकार नहीं किया तो आप हमें राइटिंग में ला दें कि उन्होंने इनकार नहीं किया और वो देंगे आपको पैसे। सारा खेल इस पर है कि वो ये कह रहे हैं कि दोस्त ममालिक से आप लिख कर लाएं हमें, आप चोरों, डाकुओं, करप्ट लोगों पे, मैं आपको अपने अल्फाज में बता रहा हूं, वो ये कहेंगे तो नहीं ना, एक प्रोफेशनल इदारा है, लेकिन अंदर खाने यही बात है कि इन चोरों, डाकुओं, करप्ट लोगों को जो इस हाइब्रिड निजाम का हिस्सा है, मार्शल लॉ का हिस्सा, उन पे वो एतबार करने के लिए तैयार नहीं है। अब इस पे कहानी क्या डाली जा रही है ये जरा चेक करें। और ये प्लान का हिस्सा था कि हम ये कहानी डाल के इलेक्शन डिले करवाएंगे। इसहाक डार ने कहा है कि किसी को हक नहीं है कि हमारे मिसाइल सिस्टम पर वो बात करे। ख्वाजा साद रफीक की थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है, IMF की तरफ से वो शराइत आ रही हैं हम बयान नहीं कर सकते या बयान नहीं की जा सकती। ये अवाम को ये चूरन दे रहे हैं कि हमारा एटमी निजाम हमसे मांगा जा रहा है, हमारा मिसाइल सिस्टम हमसे मांगा जा रहा है, और इल्जाम ये दे रहे हैं कि ये इमरान खान की वजह से। अब जरा इनका बयानिया देखिए, बयानिया वो चलता है जो सच पर मबनी हो। हम इसलिए डील नहीं कर रहे कि वो हमसे एटमी निजाम मांग रहे हैं, जबकि असल में डील इसलिए नहीं कर रहे कि हाफिज को कह रहे हैं पहले इमरान खान को ठिकाने लगाओ, इसको मारना है मारो, इसको जेल में डालना है डालो, फिर करेंगे हम ये सारा, वरना मुल्क दिवालिया होने जा रहा है। उधर हाफिज साहब फंसे हुए हैं कि इमरान खान से दुश्मनी में इतने आगे निकल गए हैं सारे के वापसी का कोई रास्ता नहीं है। उसका फायदा उठा के अब शरीफों और जरदारियों के पास ताकत आ गई है। देखिए, अगर एक तरफ आपको पता हो कि इधर तो मार पड़नी है तो दूसरी तरफ वाले फिर आपको गिरा लेते हैं। अब ये सूरत हाल भी आ गई है सामने कि वो अगर उस तरफ जाते हैं तो उधर से भी मार पड़नी है, इधर से तो पड़नी ही पड़नी है। ऐसे में एक ही तरीका है कि इमरान खान से आप बात कर लें, और इमरान खान ने कोई जाती बदला किसी से नहीं लेना, मुल्की मफाद में वो चलेगा। वो सिर्फ कहता है जी कानून की बालादस्ती हो, सबके खिलाफ कानून बराबर हो जाए। आप क्यों डरते हैं अगर कोई जुर्म नहीं किया हुआ तो? लेकिन ये जो सूरत हाल है ये बड़ी खतरनाक है। ये खुद प्रोग्राम सबूटाज कर रहे हैं, इनको दोस्त ममालिक गारंटी देने के लिए तैयार नहीं है, एज वी स्पीक तैयार नहीं है। कल लेटर आ जाए, परसों आ जाए, कुछ हो जाए मुझे नहीं पता, एज वी स्पीक वो तैयार नहीं है। होते तो लेटर आने में देर नहीं लगती, एक दिन में आ जाता लेटर और ये हो जाता। आज जुम्मा हो गया, ये बात वेडनेसडे की है, बुध की बात है, एक दिन में लेटर आ जाता है। लेटर आजकल क्या मसला, फैक्स नहीं होता आजकल, तो ईमेल में आ जाता है, व्हाट्सएप में आ जाती हैं चीजें। अब तो कोई मसला ही नहीं रह गया ऑफिशियल चीजों का। IMF को देना क्या मसला, IMF के मिशन हर मुल्क में होते हैं, वहां भी दिया जा सकता है। नहीं आ रहे अभी तक, अग्री नहीं हुआ अभी तक, ठीक है। और ये है बुनियादी रुकावट। ये कह लें जी हमारा एटमी निजाम, अगर ये भी बात सच मान ली जाए तो इमरान खान ने जो पहला जलसा किया था ना पिशावर में निकाले जाने के बाद, पहली बात इमरान खान ने की थी,
اور کمپنی کو کہا تھا کہ آپ کو کوئی فکر نہیں ہے، یہ چور ڈاکو جب آ جائیں گے تو ہمارے ایٹمی نظام کا کیا ہوگا۔ اگلے دن ڈی جی آئی ایس پی آر حریم آئے تھے اور کہا تھا کہ بڑی غلط بات کی گئی ہے، غیر ذمہ دارانہ بات کی گئی، ہمارا ایٹمی نظام کو کوئی خطرہ نہیں ہے، محفوظ ہے۔ اب یہ حکومت بیٹھی ہوئی کہہ رہی ہے کہ ہمارے سے میزائل سسٹم مانگا جا رہا ہے، تو خطرے میں تو آ گیا نا۔ اگر وہ سازش بھی کر رہے ہیں، جھوٹ بھی بول رہے ہیں، تب بھی عمران خان سچا ثابت ہوتا ہے، اور اگر یہ بات بالکل نہیں ہے تو پھر بھی آپ جھوٹے ثابت ہو رہے ہیں۔ وہ کیسے؟ انہوں نے کہا جی عمران خان نے 200 ممالک کو ناراض کیا، ہم نے سب کو ٹھیک کر لیا، امریکہ بھی راضی ہو گیا، سعودی عرب بھی راضی ہو گیا، چین بھی راضی ہو گیا۔ $1.5 چین کی جو کمپنی آئی پی پی انہوں نے مانگ لی ہیں کہ ہمیں دو، ان مشکل حالات میں جب ہمارے پاس ٹوٹل $3 ارب پڑے ہیں، 1.5 ارب وہ مانگ رہے ہیں۔ سعودی عرب سے گارنٹی نہیں مل رہی ابھی تک، اور یہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے سب سے تعلقات ٹھیک کر دیے۔ تو یہ بھی جھوٹ ثابت ہو گیا کہ عمران خان کو تو $3 ارب دے دیتے تھے، جب وہ جاتا تھا پیسے مل جاتے تھے، آپ کو تو انہوں نے ٹکا نہیں دیا ابھی تک، تو آپ کہتے ہیں ہم نے تعلقات ٹھیک۔ ہر طرح سے ان کے جھوٹ بے نقاب ہو رہے ہیں اور اللہ ان کو بے نقاب کر رہا ہے۔ عمران خان کو پکڑنا، گرفتار کرنا، ملک میں افراتفری انتشار پھیلانا، اس ٹائم ملک دشمنی ہے۔ ملک کی معیشت اس کنارے لگی ہوئی ہے کہ یہاں سے ایک غلط قدم اور پاکستان میں آگ لگ جائے گی، خدا نہ خواستہ، لیکن یہ اب بھی انہیں پہ چل رہے ہیں۔ اور اب آپ کو سناتا ہوں ایک کلپ کہ کس طرح بے شرمی سے پاکستانی میڈیا جھوٹ بولتا ہے۔ آپ یہ کلپ سنیں گے، آپ کو تھوڑی بہت شاید فیل ہو کہ کوئی شرم آ جائے اس بندے کو جس نے یہ ساری باتیں کی ہیں۔ یہ کہتے تھے جی کہ اسٹیبلشمنٹ اس بار بالکل نیوٹرل ہے، اسٹیبلشمنٹ اس بار بالکل جو ہے نا کوئی کردار ادا نہیں کیا کسی چیز میں۔ سہیل وڑائچ صاحب کا بیفور اینڈ آفٹر، میرے پاکستانیوں آپ نے غور سے یہ سننا ہے۔ سارے حکومتی چینج دیکھنے کا اتفاق ہوا، بہت ساری حکومتوں کی تبدیلی دیکھنے کا اتفاق ہوا۔ اس دفعہ اسٹیبلشمنٹ کا جو رول ہے وہ سب سے کم نظر آیا، اگر کہیں تھا بھی تو ہمیں کم از کم نظر نہیں آیا۔ اور یہ سیاسی موو تھی نو کانفیڈنس کی، جس کے اندر آپ نے دیکھا کہ جو اتحادی تھے وہ توڑے گئے، ان سے سیاسی مذاکرات کیے گئے، اور کہیں بھی ہمیں یہ نہیں نظر آیا کہ انٹیلیجنس ایجنسیاں جو ہیں انہوں نے جنرل فیض کا کورٹ مارشل مریم بی بی نے کہا، باجوہ صاحب کا نام نہیں لیا، کیا وجہ ہے؟ میرا خیال ہے باجوہ صاحب نے بعد میں ان کے ساتھ دوبارہ سے صلح بھی تو کی ہے نا، دوبارہ ان کی حکومت بھی تو لے کے آئے ہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم جنرل باجوہ کی بینیفیشری ہے، بینیفیشری ہے بالکل، تو اس وجہ سے وہ نام نہیں لیا۔ ظاہر ہے جنرل باجوہ نے پہلے ان کو نکالا، پھر ان کو لے کے بھی آئے، عمران کو نکالا، دو حکومتوں کو نکالا انہوں نے۔ ابھی عمران آپ سمجھتے پہلے کہتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کچھ نہیں کیا، ان کا کوئی مجھے انٹرفیرنس نظر نہیں آیا، یہ سیاسی موو تھی۔ پچھلے 48 گھنٹے میں یہ انٹرویو دیا جاتا ہے کہ انہیں نکالا ہی باجوہ نے تھا، عمران خان کو باجوہ نے نکالا اور پی ڈی ایم کو لے کر آیا ہے۔ اب بتائیں مجھے، ان کا اپنا گھر کا بھیدی جیو پہ جو کام کرتا ہے وہ یہ بات کر رہا ہے، اب بتائیں نواز شریف کا گھر کا بھیدی، اسٹیبلشمنٹ کا گھر کا بھیدی اب یہ باتیں کر رہا ہے۔ اٹھاؤ نا، ننگا کرو، مارو اس کو، کہو کیوں جھوٹ بولا ہے، لیکن نہیں کر سکتے کیونکہ عمران خان کی حکومت باجوہ نے گرائی ہے، امریکہ کے ساتھ مل کے گرائی ہے۔ مراسلہ منگوا کے اپوزیشن جماعتوں کو یقین دلایا گیا کہ دیکھو امریکہ بھی ہمارے ساتھ ہے، پڑ جاؤ اس کو۔ یہ ساری سازش ہوئی ہے، اور اس سازش کے بعد آج کبھی کہتے ہیں جی وہ ہمارے ایٹمی اثاثے مانگ رہے ہیں۔ عمران خان سے کیوں نہیں مانگ رہے تھے ایٹمی اثاثے؟ عمران خان نے اپریل میں کہا یہ ملک توڑنے کی سازش کر رہے ہیں، یہ ایٹمی نظام کے اوپر آئیں گے، تب کہا جی عمران خان غداری کر رہا ہے، عمران خان اپنے اقتدار کے لیے جھوٹ بول رہا ہے، ملک میں انتشار پھیلا رہا ہے، آج خود وہی باتیں کر رہے ہیں۔ پکڑو نا ان کو، مارو ان کو، ننگا کرو، کیوں یہ باتیں کر رہے ہیں کہ ایٹمی نظام آئی ایم ایف مانگ رہا ہے ہم سے میزائل سسٹم مانگ رہا ہے آئی ایم ایف، کیوں یہ کہہ رہے ہو؟ ان کے سارے جھوٹ پکڑے گئے ہیں، یہ ننگے ہوئے کھڑے ہیں، سیاست ان کی دفن ہو گئی ہے۔ عمران خان تو کیا، عمران خان کی کوئی عمران خان کے پاؤں کا جوتا کھڑا کر دینا ان کے مقابلے میں وہ الیکشن جیت جائے گا۔ انہیں لگتا ہے عمران خان کو مار کے یہ اقتدار میں آ جائیں گے۔ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں عمران خان کی اتاری ہوئی چپل کھڑی کر دیں ان کے مقابلے میں، وہ الیکشن جیت جائے گی۔ یہ نہیں جیتیں گے، ان کا کھیل ختم ہو گیا ہے بالکل۔ اسٹیبلشمنٹ کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہارے ہوئے گھوڑوں پہ کب تک آپ نے بیٹ لگانی ہے، یہ انہیں فیصلہ کرنا ہے۔ ابھی عمران خان کا لیول وہ ہے، میں صرف انہیں ایک مشورہ بس دینا چاہتا ہوں، مراد سعید جیسے لوگوں کو اپنا جانشین بنائیں، اللہ آپ کو لمبی زندگی دے۔ ایک دن میرا خواب ہے کہ مراد سعید جیسا جوان جو پاکستان کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہے وہ اس ملک کا وزیر اعظم بنے، یہ میرا خواب ہے۔ اس کی ٹریننگ کریں، اگر آپ کو ابھی حکومت ملتی ہے اس کو کے پی کا بشک وزیر اعلیٰ بنائیں، اس کی ٹریننگ ہوگی، وزیر وہ پہلے رہ چکے ہیں، 2 دفعہ ایم این اے رہ چکے ہیں، تو ان کی اتنی ٹریننگ ہو جائے گی کہ وہ وزیر اعظم بن کے ملک کا نام روشن کرنے کے قابل ہوں گے۔ کے پی میں آپ کا اچھا بلا سیٹ اپ چل رہا ہے، کافی سسٹم آپ کو پتا ہے، بیوروکریسی وہاں آپ کو جانتی ہے، آپ اگر انہوں نے ابھی بندے ریموو بھی کیا آپ واپس لا سکتے ہیں، ایک سسٹم بن چکا ہے، عوام کی سپورٹ کا سسٹم ہے، عوام کی بھی سپورٹ ہے وہاں پہ، ریفارمز بھی وہاں پہ شروع ہیں، پولیس بھی بہتر ہے باقی صوبوں سے، باقی بھی سب کچھ بہتر ہے باقی صوبوں سے۔ تیار کریں مراد سعید کو وزیر اعظم بننے کے لیے، اور یہ جو باقی ڈائناسورز ہیں ان کو بتائیں کہ ملک نے تب ہی تبدیل ہونا ہے جب آپ اپنی ذات سے اوپر اٹھیں گے
اور نوجوانوں کو آگے آنے دیں گے. یہ آپ کا بہت بڑا احسان ہوگا اس قوم کے اوپر. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.